वेलकम, खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ फेसबुक लाइव स्ट्रीमिंग सेशन एज ऑलवेज। एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, जिंदगी काहे को है, ख्वाब है दीवाने का। ऐसे ही बैठा हुआ था और चूंकि एक ट्यूटोरियल मैंने सुबह अपलोड किया कोरल ड्रा का, और तैयारी कर रहा था कि एक और ट्यूटोरियल जो है वो अभी रिकॉर्ड करूं। नीचे शोर आपको आवाज़ आ रही होगी, वर्कशॉप है, वो ज़ाहिरी बात है, उनका भी काम होता है डे टाइम में, वो अपनी मजदूरी अपनी फ्रीलांसिंग करते हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि इस गैर हाजिरी में या इस वक्फे में कोई दिल की बातें आपके साथ कर दी जाएं। क्योंकि जब इंसान बैठा होता है, ख़ासकर मेरी आदत ये है कि जब मैं बैठा होता हूँ, कोई भी इंसान, हम सब ऐसा ही करते हैं। बाज़ औक़ात हमें महसूस होता है और बाज़ औक़ात हम महसूस नहीं करते। जब हम बैठे होते हैं तो हमारे ज़हन में मुख्तलिफ सोचें चल रही होती हैं। उन सोचों का इदराक हमें हो या ना हो, यानी हम ये जानते हों कि हमारे दिमाग में क्या चल रहा है या हम अनजान हों, इसके बावजूद दिमाग के अंदर वो एक मेंटल प्रोसेस जो है, वो थॉट्स जो है वो चलती रहती है। इंसान का जो दिमाग है ये बड़ी खूबसूरत चीज़ है, बड़ी खूबसूरत नेमत है अल्लाह ताला की तरफ से। तो मैं जब खासकर बैठा होता हूँ और अकेले में बैठा होता हूँ, या कोई किताब पढ़ता हूँ या किसी उस्ताद मोहतरम को सुनता हूँ, तो उससे मेरे ज़हन के अंदर मुख्तलिफ जो थॉट्स हैं वो ट्रिगर उनको मिल जाती है, उनको तहरीक मिल जाती है। आम ज़िंदगी में भी यही होता है, हम कोई अच्छा शेर पढ़ें, कोई तस्वीर हम देखते हैं, हम किसी जगह पे जाते हैं, यानी हमारा जो ऑब्जर्वेशन है, हमारा जो मुशाहिदा है, उससे हमारी सोचों को एक तहरीक मिलती है, हमारी फ़िक्र को एक तहरीक मिलती है। अच्छा, ये जो हमारी दिमाग के अंदर सोचें, मुख्तलिफ सोचें चल रही होती हैं हर वक्त, सोए हुए भी एक ख्वाब की सूरत में वो एक निज़ाम चल रहा होता है। तो ये मुख्तलिफ एक मेंटल पिक्चर्स जो हैं, वो इमेजेस जो हैं वो हमारे दिमाग में बनाना शुरू कर देती हैं ये सोचें। जब हम इनके ऊपर कंसंट्रेट करना शुरू कर देते हैं, जब हम इन सोचों के ऊपर अपनी तरफ से एक तवज्जो मरकूज करते हैं, फोकस करते हैं, तो इससे हमारे दिमाग के अंदर, हमारे जहन के अंदर एक इमेजेस जो है वो बनना शुरू हो जाते हैं, इमेजरी। इस इमेजरी से या इमेजेस से आप ये कह सकते हैं कि इमेजिनेशन का एक तसव्वुर हमें मिलता है, जिसको हम तसव्वुर कहते हैं उर्दू में। तस्वीर, तसव्वुर, तस्वीर या इमेजिनेशन का जो पहला लफ्ज़ अगर आप देखें इमेज के साथ है ये। जब आपकी सोचें, आपके ख़यालात ये सारे तस्वीर बनाना शुरू कर देते हैं। मसलन मैं सोचता हूँ कि मैं कल लाहौर जाऊँगा, या मैं कल ये खाऊँगा, या मैं ये काम करूँगा, या जब मैं कोई ट्यूटोरियल रिकॉर्ड करने के लिए कुछ सोचें सोचता हूँ, ये मेरे दिमाग में चल रही होती हैं, तो साथ उसकी एक मेंटल प्रोसेस ये चल रहा होता है कि कुछ तस्वीर जो हैं वो बनना शुरू हो जाती हैं। अच्छा, वो सोचें अच्छी भी हो सकती हैं, वो गलत भी हो सकती हैं, लेकिन सोच बहरहाल सोच है। जब तक सोच अमल के कालब में नहीं ढलती, तब तक आप उस पे कदगन नहीं लगा सकते। चूँकि इंसान के दिमाग में अल्लाह जानता है, अगर अगर सोचें इंसान की प्रिंट आउट होने लग जाएँ और सोचें जो हैं वो आश्कार होने लग जाएँ, तो हम सब शायद एक दूसरे को उस तरीके से रिगार्ड्स जो है वो देना छोड़ दें। इंसान के दिमाग में एक पर्दा है, एक सिक्रेसी अल्लाह ताला ने रखी हुई है। ये राइट और लेफ्ट ब्रेन के अंदर जो है वो हर वक्त एक्टिविटीज चलती रहती है। ये पुरानी थ्योरी है, राइट ब्रेन को जज्बात के साथ जोड़ा जाता है, लेफ्ट ब्रेन जो है वो लॉजिक के साथ जोड़ा जाता है उसको। राइट ब्रेन में क्रिएटिविटी रहती है, फीलिंग्स रहती है। लेफ्ट ब्रेन के अंदर जो है वो आपकी एनालिटिक, जो आपकी एनालिसिस होता है, एनालिटिकल अप्रोच होती है, वो आपकी लेफ्ट ब्रेन में होती है। तो जो आज का एक टॉपिक भी अगर आप डिस्क्रिप्शन में देख रहे हो, तो ऐसे ही बैठे हुए चूंकि मैं सोच रहा था, तो सोचते सोचते मेरे ज़हन में एक जुमला गर्दिश करने लग गया कि जब इंसान की गलतियों की निशानदेही का अमल रुक जाता है, तो उसकी इस्लाह का अमल भी रुक जाया करता है। इस्लाह का अमल आगे बढ़ ही नहीं सकता। तो जब ये जुमला कहीं से आया, अब इस लफ्ज़ पे गौर कीजिएगा। मैं ये कह रहा हूँ कि मैं सोच रहा था, ऐसे ही बैठे हुए मुख्तलिफ सोचें, रैंडम थॉट्स जो थी वो दिमाग में चल रही हैं, चलती रहती हैं, आपकी एक आदत भी हो जाती है। तो इन थॉट्स के दरमियान एकदम से एक जैसे रोशनी होती है, वो एक ख्याल जो है उसकी आमद हुई। ये लफ्ज़ों को ज़रा गौर से सुनिएगा, एक ख्याल की आमद हुई, एक आइडिया जो है वो एकदम से राइज कर गया,
जैसे सोचे तो मैं सोच रहा था, वो एक मेंटल प्रोसेस था, लेकिन कहीं से अचानक एक आइडिया आया। अच्छा, वो आइडिया जब आया, वो ख्याल जब आया, तो मैं एक दफ़ा रुक गया। और जब इंसान को एकदम से कोई आइडिया आता है ना, इंसान कहता है यार, हम एडवर्टाइजिंग में जब थे तो हम ब्रेनस्टॉर्मिंग किया करते थे, तो वो कोई कोई आइडिया क्लिक कर जाता है, आपको क्लिक करता है और आप बड़े जोश में उठते हैं और आप उठ के कहते हैं कि जनाब सारी बातें छोड़ें, पहले ये सुने। क्योंकि वो आइडिया इतना पावरफुल होता है और वो एकदम से कहीं से आया होता है, उसकी आमद हुई होती है। सो यू स्टार्ट डिस्कसिंग द आइडिया, और आप उसमें कहते हैं फिर न्यूटन की तरह यूरिका, यानी वो सेब गिरता है और उसको एकदम से, थॉट प्रोसेस तो चल ही रहा था, लेकिन जो ही वो सेब गिरा तो उसकी जो सोचें थी, वो जो सब सेट है आइडिया का, तो सुप्रीम जहान से वो आइडिया जो है उसकी आमद हुई और वो ग्रेविटी की तरफ चला गया आगे। बाकी आप साइंस वाले स्टूडेंट्स इस चीज को समझते हैं। मुझे जो आइडिया आया कि जब गलतियों की, इन लफ्जों को आपने गौर से सुनना है, मैं फिर पढ़ रहा हूं, जब गलतियों की निशानदही का अमल रुक जाता है तो इस्लाह का अमल आगे नहीं बढ़ सकता। अच्छा, ये जुमला जब आमद हुई इसकी, इस ख्याल की, तो मैंने इस एक जुमले के ऊपर थोड़ा इसका तज्जिया किया, इसकी जुज़बंदी की, इसको थोड़ा एनालाइज किया कि ये ख्याल क्या चीज़ है। अच्छा, जब ये ख्याल के ऊपर मैंने सोचना शुरू किया और मैंने इसको विजुलाइज करना शुरू किया, इमेजिनेशन के मोड में मैं चला गया, तो मैं मुख्तलिफ तस्वीर जो है वो मेरे जहन में बनना शुरू हो गई। उन तस्वीर ने मुझे कहा कि मैं लाइव आऊं और लाइव आके आपके साथ शेयर करूं इस ख्याल को कि जब गलतियों की निशानदही का अमल रुक जाता है तो इस्लाह का अमल आगे नहीं बढ़ जाता, नहीं बढ़ सकता। अब इनमें 3 कीवर्ड जो हैं वो आपको आपके जहन में एक पिक्चर्स बनाएंगे, इमेजेस बनाएंगे। नंबर 1, गलतियों की निशानदही। आप गलतियां, मिस्टेक्स हैं, ब्लंडर्स होते हैं, एरर्स आ जाते हैं, तो उनकी निशानदही, जैसे किसी मर्ज की निशानदही होती है कि आप डायग्नोज करते हैं, आप तशखीस करते हैं, आपको पता चल जाता है। आप किताब के अंदर वो हाइलाइटर के साथ हाइलाइट्स कर लेते हैं कि ये लाइनें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, या प्रूफ रीडिंग करते हुए आप उनको मार्क कर देते हैं कि बाबा यहाँ पे ये स्पेलिंग मिस्टेक है, यहाँ पे ये ग्रामर का एरर है, या ये मिस्टेक है। तो गलतियों की निशानदही जो है ये पहला एक फेस होता है। अगर गलतियों की निशानदही का अमल रुक जाए, गलतियों की निशानदही इस लफ्ज पे गौर करें, जब आप पिन पॉइंट करना छोड़ दें, इंडिविजुअल सतह पे, मैं फर्द की सतह पे हूं और मैं गलतियों की निशानदही करना छोड़ देता हूं, मेरा ज़मीर जो है वो इस कदर मुर्दा हो जाता है कि वो मेरे किसी भी अमल के अंदर जो मौजूद नकाइस हैं या गलतियां हैं मेरी ज़ात में, उनकी वो निशानदही करने से आजिज आ जाता है, वो रिटायर्ड हो जाता है, जी मैंने नहीं करनी, आई एम नॉट गोइंग टू पिन पॉइंट, या मैं इसको पॉइंट आउट नहीं करूंगा कि ये मिस्टेक है। अब ये अमल रुक गया। जब ये अमल रुक गया, अच्छा, एक डॉक्टर जो है वो इनकार कर देता है कि मैंने मेडिकल टेस्ट ही नहीं करना इस पेशेंट का, तो जब वो डायग्नोस नहीं होगी डिजीज, तो इलाज के मोड में हम नहीं जाएंगे। फर्द की सतह पे जब गलतियों की निशानदही हम नहीं करते तो ऑब्वियसली फिर हमारी जो इस्लाह का अमल है वो रुक जाया करता है। दूसरे नंबर पे तबका, एक खानदान है, एक तबका है, अगर तबका जो है वो अपनी गलतियों की निशानदही नहीं करता, ये मैं आपको बाद में बताता हूँ कि निशानदही हम कैसे करेंगे, तो इस्लाह का अमल रुक जाएगा। इससे हम थोड़ा सा बुलंद होते हैं, माशरे की सतह पे आप आ जाएं, कौम की सतह पे आ जाएं, जब गलतियों की निशानदही का अमल रुक जाएगा, इस्लाह का अमल रुक जाएगा। तो ये मेरा ख्याल जो था, इसको फिर मैंने ख्याल के ऊपर मैं थोड़ा बैठ के गौर करना शुरू कर दिया, इस ख्याल को थोड़ा पकाना शुरू कर दिया। जैसे हमारे जो कुम्हार हैं, जब वो मिट्टी का बर्तन बनाया करते थे, तो मैं चूंकि बचपन में देखा करता था उनको, तो वो मिट्टी का बर्तन एक बन गया और फिर उसको भट्टी में पकाना पड़ता था। वो घड़ा जो है, वो बर्तन, वो जो प्याले होते थे, वो फिर पक जाते हैं। तो ख्याल को पकाना पड़ता है, फिर ये बाद में अमल की स्टेज जो है वो एग्जीक्यूशन की स्टेज आती है। तो गलतियों की निशानदही जो है वो फिर कौम की सतह पे अगर रुक जाए, इस्लाह का अमल रुक जाता है। अच्छा, इससे आगे बढ़े, आलमी सतह पे भी जब गलतियों की निशानदही जो है वो नहीं होती, तो गलतियां दोबारा दोहराई जाती हैं। जैसे जब आलमी जंगें हुई, वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2, या इसके बाद भी दीगर वाकयात हुए, तो बड़े बड़े थिंक टैंक जो थे,
ऑल ओवर द वर्ल्ड वो बैठे, उन्होंने कहा कि बाबा ये हमारी गलती थी, ये आपकी गलती थी, यहाँ पे ये झोल रह गया, यहाँ पे ये कसूर हो गया, यहाँ थोड़ा सा ये कमी थी, इसको दूर कर लिया जाता तो ये हालात पैदा ना होते। ओके, फिर उसमें क्या होता है, एक मुख्तलिफ आइडियाज जो हैं वो एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाते हैं, उसमें फिर स्ट्रेटजी बनती है, स्ट्रेटजी बाद में बनती है, हिकमत अमली बाद में आती है, पहले आप निशानदही करते हैं। तो ये चीजें सोचते सोचते जब मैं इस महल्ले में दाखिल हुआ तो फिर इससे एक स्टेप जो है वो मैं आगे बढ़ा, इसी ख्याल को फिर थोड़ा सा मैंने एडवांस लेवल पे पिक्चराइज किया, विजुअलाइज किया, इमेजिनेशन के मोड में गया, और दूसरे मरहले में जो तस्वीरें बनी वो बड़ी जबरदस्त है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। आप मेरी आंखों में वो चमक देख रहे होंगे, मेरा जोश जज्बा। तो दूसरे मरहले में मैंने ये सोचा कि गलतियों की निशानदही कौन करेगा, कोई ना कोई मुहासिबा करने वाला ही करेगा, या आप अपना मुहासिबा खुद कर लें, आपका ज़मीर आपका मुहासिबा करे, आपका जो माहौल है, आपके वालिदैन, असातिज़ा, आपके ख़ानदान के बुज़ुर्ग, या आपके जो मुर्शद हैं, रूहानी पेशवा, वो आपका मुहासिबा करें, या आप कोई ऐसी किताब पढ़ें किसी उस्ताद मोहतरम की लिखी हुई, वो आपका मुहासिबा करती है, या आपके दोस्तों में से कोई ऐसा दोस्त होगा जो आपका मुहासिबा करेगा, या आपका जो मुआशरा है वो मुआशरा आपका मुहासिबा करेगा, स्कूल की सतह पे करे, गली की सतह पे करे, सड़क की सतह पे करे। फिर आखिरी स्टेज में क्या आता है कि कानून जो है वो इस जमाने में कानून मुहासिबा करता है। अगर आप ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी नहीं करते तो आपको रोक लिया जाता है। इसी तरीके से पुलिस का निज़ाम बनाया जाता है कि वो मुहासिबा करेगी। फिर यहाँ से आगे बढ़ती है तो अदालतों में बात जाती है, जो हमारे जजेस हैं, हमारे वकला हैं, एक वो मुहासबे के अमल से गुजारते हैं क्रिमिनल्स को, या अगर एक्यूजिशन है, इल्ज़ाम है, ताकि इल्ज़ाम को ख़त्म किया जाए या इल्ज़ाम को सच साबित किया जाए। तो अलगर्ज यह है कि यहाँ से जब इस दुनिया के फेज से हम गुजरते हैं मुहासबे के अमल से, और फिर अगली एक स्टेज है योम आखिरत पे, एक मुहासिबा योमुल मीज़ान को भी होगा, वो भी एक मुहासिबा होगा। अच्छा, अब मुहासिबा करना कितना अहमियत का हामिल है। अगर मैं डंडी मारूं फर्द की सतह पे कि मैं कुछ चीजें मान लूं और कुछ जो है वो जाने दूं, तो मैं एक अच्छा मुहतसिब नहीं हूं। इसी तरीके से अगर खानदान के बुजुर्ग जो हैं या हमारे माशरे के बुजुर्ग बड़े, अगर वो खुद एहतसाब की भट्टी में जल कर कुंदन नहीं हुए, वो खुद उस एहतसाब के अमल से नहीं गुजरे, तो वो किसी दूसरे के एहतसाब के अमल को कामयाबी से हमकिनार नहीं कर सकते। लिहाजा अगर मैं सच नहीं बोलता अपनी ज़ात के साथ तो मुनाफिकत आ जाएगी। इसी तरीके से मेरी वो जो बीमारियां हैं उनकी तशखीस के बावजूद मैं चूंकि चेक नहीं रख रहा, वो मेरे अंदर मौजूद रहेंगी। फिर अगर पेरेंट्स जो हैं वो अपनी पेरेंटल ड्यूटीज से, अपने जो वालिदैन होने के फ़राइज़ हैं उनको कमा हक्का हो पूरा नहीं करते, तो वो मुहासबा नहीं कर सकते। फिर इसी तरीके से यह है कि मुआशरा अगर केयरलेस हो जाए, मुआशरा जो है वो अपनी यंग जनरेशन का, अपने बच्चों का मुहासबा करना छोड़ दे, या ऐसा माहौल पैदा करके देना छोड़ दे जिसमें गलतियों की कम से कम गुंजाइश हो, या अगर गलतियां हों तो उसको इस्लाह के लिए एक रास्ता दे दिया जाए। इसी तरीके से फिर जमाना है, तो ओवरऑल हम सब एक दूसरे के साथ मरबूत हैं। तो गलतियों की निशानदही का अमल जो है, इस पे हम थोड़ी देर रुकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक मुतसिब का किरदार, हम अपने आप को कोसने वाले बन जाएं, हम अपना मुहासिबा करने वाले बन जाएं। मुहासिबे का मतलब आप हिसाब किताब करें, रात को सोने से पहले आप मुहासिबा करते हैं, आप एक काम गलत हो जाता है, आपने एक साल में वक्त ज़ाया किया, आप मुहासिबा करते हैं। मुहासिबा होता है तो आपके अंदर एक करेक्शन जो है वो आना शुरू हो जाती है, तसहीह का अमल, इस्लाह का अमल जो है वो शुरू हो जाता है। अच्छा, अब यहाँ तक जो जब मेरा ये आइडिया जो था इसको मैंने एग्जीक्यूट किया, तो इससे फिर मेरे जहन में कुछ लेक्चर्स थे जो मैंने अटेंड किए उस्ताद मोहतरम डॉक्टर सैयद पौन साजिद नकवी साहब के। तो वो कुछ बातें जो है वो मेरे जहन में यहाँ पे लूप में चलना शुरू हो गई, क्योंकि आपकी जो थॉट प्रोसेस है ना, उसको ट्रिगर मिलती है, माजी में मिलती है, कहीं आपने कोई अच्छी किताब पढ़ी होगी, वो अचानक भूली बिसरी याद आपको आ जाती है, हाँ यार उस वक्त ये बात फलाने की थी, या आप कोई शेर सुनते हैं, कोई नगमा सुनते हैं, किसी हादसे से दो चार होते हैं, किसी सानहे से गुजरते हैं, कोई अलमिया जो है वो हो जाता है, कोई वाकया, तो वो आपकी सोचों के ऊपर असरअंदाज होता है। मौसम अच्छा है, सोचों पे असर हो जाएगा,
کوئی حادثہ آپ دیکھتے ہیں سڑک پہ جاتے ہوئے آپ کی سوچوں پہ اثر ہوگا، پھر اسی کے مطابق آپ کی امیجینیشن بنتی چلی جاتی ہے، تصاویر بننا شروع ہو جاتی ہیں۔ اچھا، اب یہاں پہ دو چیزیں پھر وہ بڑی زبردست ہیں۔ ایک لفظ ہوتا ہے فیکٹ، ایک ہوتا ہے فیلنگز۔ غلطیوں کی نشاندہی میں یہ دونوں چیزیں بڑی ان کا ایک عمل دخل ہے۔ غلطیوں کی نشاندہی اگر آپ نے فیکچول انداز پہ کرنی ہے، فیکٹس کے ساتھ کہ یہ حقائق ہیں اور اس کے مطابق آپ نے آگے بڑھنا ہے، تو اس کے لیے ایک الگ طریقہ کار چاہیے ہوگا۔ اگر آپ اس کو جذبات کی بھٹی میں ڈال دیں گے تو پھر ایک نئی طرح کی آگ جلنا شروع ہو جائے گی، یعنی جذبات سے پھر آگے جذباتیت کے موڈ میں آپ چلے جائیں گے، اور انسان جب جذباتیت کے موڈ میں چلا جاتا ہے تو پھر اس کو اپنی غلطیاں کم دکھائی دیتی ہیں، دوسروں کے گریبان میں جھانکنا اس کو زیادہ مزے کا عمل دکھائی دیتا ہے۔ تو یہاں پہ پھر دو لفظ جو ہے وہ استاد محترم کی مجھے یاد آئے، سبجیکٹیوٹی اور آبجیکٹیوٹی۔ آپ لوگوں نے اکثر سنا ہوگا یا آپ نے زندگی میں کہا ہوگا کہ اس طریقے سے ہوتا ہے، تو وہ میں مطلب میرے کانسیپٹ کلیئر ہوئے تو میں اس کو سمجھا، وہ میں آپ کے ساتھ آج شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ سبجیکٹیوٹی جو آپ کی موضوعیت ہوتی ہے، جب کوئی چیز مجھے لائک ہے یا ڈس لائک میں کرتا ہوں، میری پسند یا ناپسند، وہ میرا سبجیکٹیو میٹر ہے، یعنی وہ مجھے اچھا لگتا ہے۔ تو کسی فیصلے کو عالمی طور پر منوانے کے لیے آپ اپنی پسند یا ناپسند کے ساتھ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ جیسے ہمارے سوشل میڈیا کا مزاج ہے، 99% یہ سبجیکٹیو ہے، ہم سب اپنی اپنی پسند ناپسند کے ساتھ پوسٹیں کر رہے ہوتے ہیں، پوسٹیں شیئر کر رہے ہوتے ہیں، لائیو ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، کامنٹ دیتے ہیں، یہ ہمارا سبجیکٹیو میٹر ہے، ہمارا ذاتی ایک قسم کا۔ ایک ہوتا ہے آبجیکٹیو میٹر کہ جب آپ معروضی سطح پہ حالات کا جائزہ لیتے ہیں، معروض آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے، آپ کی پسند ناپسند تو یہ نہیں تھی، لیکن اگر آپ کا ایکشن جو ہے وہ اس طریقے سے ہو جائے گا تو اس کے اوپر اس کی آبجیکٹیوٹی پہ حرف آئے گا۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ سوشل میڈیا پہ سبجیکٹیوٹی کے ساتھ سبجیکٹیوٹی ٹکراتی ہے تو گالن گلوچ کا ماحول بن جاتا ہے۔ ہر بندے کو اپنی نسبت عزیز ہے، ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو سراہا جائے، اس کو اپریشیٹ کیا جائے، اور دوسرا جو ہے وہ آئے گا وہ بھی یہی سوچ کے آتا ہے، تو وہ سبجیکٹیو سے سبجیکٹیو ٹکراتا ہے۔ کسی کی پولیٹیکل افیلیشن ہے، کوئی ریلیجیس افیلیشن ہے، تو وہ سبجیکٹیو سے سبجیکٹیو کا ٹکراؤ جب ہوتا ہے تو اس میں ذاتیات کا پہلو نمایاں ہو جاتا ہے۔ یہ میرا ایک ایکسپیرینس اور ایکسپوجر ہے جو میں شیئر کر رہا ہوں۔ تو جب تک آپ سبجیکٹیو سٹیج پہ رہتے ہیں، یعنی جب تک آپ کوئی ایسی دلیل نہیں لے کے آتے جس کو رد کرنا مشکل ہو یا جس کو یونیورسلی ایکنالج کیا جائے عالمی سطح پہ، تو ظاہری بات ہے میری پسند ناپسند کو تو کوئی بھی جھٹلا سکتا ہے، تو پھر کیا ہوگا، کسی کی مجال کوئی میری پسند یا ناپسند کو جھٹلائے تو پھر ہم سبجیکٹیو انداز میں اس کے ساتھ لڑ پڑتے ہیں، اور آگے بھی چونکہ یہی ماحول ہے۔ اور اگر آپ غور کریں، ہمارا جو سوشل میڈیا کا پچھلا ایک سیٹ اپ رہا ہے، معاشرے نے ہماری تربیت کچھ اس انداز میں کی ہے، یہ بڑے ایڈوانس اس کی سٹیجز ہیں، میں آپ کو بتاؤں گا۔ فرد کی سطح پہ یہ چیزیں جو ہمارے اندر آ رہی ہیں، جو ہم معاشرے کو دکھا رہے ہیں عمل کی صورت میں، جو ہم اظہار کرتے ہیں، ہماری نوجوان نسل جو اظہار کرتی ہے، یہ انہوں نے اس ماحول سے لیا ہے، یہ سبجیکٹیوٹی انہیں اس ماحول سے ملی ہے۔ ہمیں اتنا تنگ کیا جاتا ہے ساری چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ کہ ہم پھر اپنی ایگو کے ساتھ جو ہے وہ بالکل سپوائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جو قومیں ترقی کر جاتی ہیں یا جو افراد، اگر کبھی آپ کسی کامیاب انسان کی زندگی پہ غور کریں تو اس نے سبجیکٹیوٹی سے ایک قدم آگے بڑھ کے آبجیکٹیوٹی کو تسلیم کر لیا۔ جو یونیورسل لاز تھے، وہ سچ جنہیں ہم آفاقی سچ کہتے ہیں، جو ہر زمانے پہ ہر طبقے کے لیے، ہر قوم کے لیے، ہر بشر کے لیے آفاقی سچ جو ہے وہ ایک طرح کی معنویت رکھتا ہے، وہ اس سچ کو تسلیم کر کے آگے بڑھتے ہیں۔ تو اس سے ان کی جو آبجیکٹیوٹی ہوتی ہے اس کو تسلیم کر لیا جاتا ہے۔ جب اس کو تسلیم کر لیا جاتا ہے تو تسلیم و رضا جو ہے وہ آپ کی ایمان کی نشانی ہے، پھر آپ اس راستے پہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں جس پہ کامیابی نصیب آپ کا بن جاتی ہے یا کامیابی آپ کا مقدر ہو جاتی ہے۔ تو سبجیکٹیوٹی کی سٹیج پہ جھگڑا ہے، اس پہ کلیشز ہیں، بہت سارے کلیشز ہیں۔ اب غلطیوں کی نشاندہی کرنے کے لیے اگر آپ سبجیکٹیو ہو جائیں گے، یہ میں اس کے ساتھ لنک کر رہا ہوں جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی، غلطیوں کی نشاندہی کے لیے اگر آپ سبجیکٹیو ہو جائیں گے،
या मुहतसिब जो है वो सब्जेक्टिव हो जाएंगे तो गलती कभी दुरुस्त नहीं होगी, बल्कि गलती से मजीद बिगाड़ पैदा होगा। यानी अगर आप बच्चे को जुल्म सितम के साथ इस्लाह की तरफ लेके आना चाहेंगे तो वो बिगड़ जाएगा, या आप अगर मुआशरे को डंडे के जोर पर चलाना चाहेंगे तो मुआशरा जो है वो सेहतमंद नहीं रहेगा। मुआशरे को सेहतमंद बनाने के लिए हमें गलतियों की निशानदही को हिकमत के साथ आगे लेके चलना होगा, ऑब्जेक्टिविटी के साथ आगे लेके चलना होगा। अगर हम सब्जेक्टिव हो जाएं और डंडा पकड़ लें हाथ में और तलवार पकड़ लें कि भाई ये बात मानो वरना ये काटूंगा मैं, या आप फतवा लेके अपनी जेब में बैठे हों कि जी अगर आप ये बात तस्लीम नहीं करते तो मैं आपके ऊपर फतवा लगाऊंगा, तो ये सब्जेक्टिव अप्रोच होती है। अल्लामा इकबाल की नज़र में ये जो सब्जेक्टिव अप्रोच है ये बिल्कुल पस्त तरीन सतह है। इससे जब इंसान बुलंद हो, अब इंसान बुलंद कैसे होगा? मैं अपनी सतह पे तो बुलंद नहीं हो सकता, मेरा नफ्स मेरे साथ है, नफ्स अम्मारा नफ्स लव्वामा है, वो मेरे साथ है। तो मुझे बुलंद होने के लिए किसी बुलंद सहारे की जरूरत होती है, किसी सीढ़ी की जरूरत होती है। वो सीढ़ी आपको किताब की सूरत में मिले, सबसे बेहतरीन किताब जैसे कुरान करीम है, उसके अंदर अहकामात हैं कि ए बंदो ये काम इस तरीके से करो, डू दिस डोंट डू दिस। इससे क्या होगा? इससे आपकी जो सब्जेक्टिविटी है उसके ऊपर इम्पोज हो जाएंगी चीजें, उसको रास्ता मिल जाएगा ऑब्जेक्टिविटी का। आप जब अल्लाह की कमांडमेंट में आ जाते हैं तो बेहतरी की गुंजाइश निकलती है। नबी पाक अलैहिस्सलाम है मुस्लिम उम्मा के लिए, उनके जो अहकामात हैं, आप अलैहिस्सलाम की जो तालीमात हैं, अगर हम उसके साथ हुकअप कर लेते हैं, हमारा कनेक्शन उनके साथ हो जाता है, जिससे पहले हमने एक सेशन में बात की थी, रब्त हो जाता है, तो फिर हमारी गलतियां जो है उसमें इस्लाह का अमल बरक रफ्तारी से आगे बढ़ता है। फिर चूंकि जिम्मेदारी जो है वो गुंबद खजरा से शुरू हो जाती है, लिहाजा अब आपकी गलतियों की जो इस्लाह है उसमें सब्जेक्टिविटी नहीं रहेगी, वो एहतसाब ऐसा होगा जिसके अंदर एक गैर जानबदार कैफियत होगी। इसी तरीके से हमारे यहाँ जैसे पुलिस का निज़ाम है, अदल का निज़ाम है, जिसकी वजह से आपको पता है मैं पिछले कई सालों से लिख भी रहा हूँ, सारे लिखते हैं, हम सब महसूस कर रहे हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम की एक हदीस है कि मुआशरे जो तुमसे पहले वाली कौमें थी, मुआशरे थे, वो इसलिए तबाह हो गई या हो गए कि जब कोई अमीर या ताकतवर जुर्म करता तो उसको छोड़ दिया जाता, कोई गरीब और बेबस जुर्म करता तो उसको सजा दी जाती। ये दरअसल क्या था? ये मुआशरे तबाह क्यों हुए? चूंकि गलतियों की जो मुहासबा था, गलतियों का जो एहतसाब करने वाले इदारे हैं, जब वो डंडी मारने लग जाते हैं तो मुआशरे के अंदर एक घुटन पैदा होती है। औलाद के माबैन अगर वालिदैन डंडी मारना शुरू हो जाएं, अदल ना करें, तो औलाद में वो घुटन पैदा हो जाएगी, सॉर्ट ऑफ सफोकेशन। अच्छा, वो सफोकेशन क्या करेगी? वो इस्लाह के अमल को पामाल कर देगी, वो इस्लाह के अमल को रोक देगी, और जब इस्लाह का अमल रुक जाता है तो फसाद बढ़ना शुरू हो जाता है। और फसाद एक ही लफ्ज़ है जिंदगी में, ये याद रखिएगा। ये मैं, अगर आप मुझे पढ़ रहे हैं पिछले कुछ सालों से, तो मैं इस फसाद के इर्द गिर्द मेरे मौजूआत जो हैं वो घूमते हैं। उसकी रीज़न क्या है? मैंने कुरान को रमज़ान अल मुबारक में या वैसे भी जब भी कभी स्टडी किया है, मुताला किया है, और उस पर गौर व फिक्र भी मैं करता हूँ, तो मुझे एक लफ्ज़ फसाद नजर आता है, अताजालु फीहा मन युफ्सिदु फिल अर्ज़। हमारे ऊपर जो पहला इल्ज़ाम लगा था आदम की तख्लीक के बाद, वो फसाद का था कि हम फसाद फिल अर्ज़ करेंगे। और हमारा जो क्रिएटर अल्लाह करीम है, उन्होंने हमारा साथ दिया था ये कहकर कि जो मैं जानता हूं इस बंदे के बारे में वो तुम्हें नहीं पता, इन्नी आलम मा ला तालम। तो गलतियों की गुंजाइश तो है, आदम की सरिश्त ऐसी है, वो गलतियां करता है, गुनाह होते हैं, इंसान के कदम जो है वो गलत पड़ जाते हैं, लेकिन गलतियों की इस्लाह भी फितरी अमल है। अगर गलतियों की इस्लाह के अमल को गैर फितरी मुआशरे में गैर फितरी अंदाज के साथ गैर फितरी तरीके से आगे बढ़ाया जाएगा तो इसके नताइज भी गैर फितरी होंगे। ये बात आप समझ ले, गैर फितरी नताइज जब होंगे तो मुआशरा जो है वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी साख्त, उसका स्ट्रक्चर गैर फितरी होता चला जाएगा। और जब मुआशरा गैर फितरी हो जाएगा तो हमारे जो आने वाली नस्लें होंगी, जो हमारी फ्यूचर जनरेशंस होंगी, उनसे हम फितरी इजहार की तवक्को कैसे कर सकते हैं? तो ये सारी चीजें जो है ये मरबूत है, ये इंटीग्रेटेड है, ये एक बहुत बड़ी गेम है जिंदगी। इस खेल को एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, जिंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का। तो अगर आपने जिंदगी को समझना है
اور اس کھیل کو سمجھنا ہے تو سب سے پہلے آپ کو اپنے آپ کو سمجھنا ہوگا، آپ کو غلطیوں کی نشاندہی کرنا ہوگی، پھر غلطیوں کی اصلاح کا عمل شروع ہوگا، اور یہ ہر سطح پہ ہوگا تو پھر بات بنے گی۔ اگر معاشرہ انکار کر دے، ایسا سسٹم نہ لے کے آئے، یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا میں اکثر نظام کے حوالے سے باتیں کرتا ہوں، لکھتا ہوں۔ ایکسکیوز می۔ اب نظام جو ہے اس کا فائدہ کیا ہے؟ سسٹم، سسٹمیٹک انداز میں، منظم انداز میں، مربوط انداز میں جب کوئی چیز آگے بڑھتی ہے، یہ بات کرتے ہیں جس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں کھبو، وہ شاید کہیں سے وہ سانس اوپر نیچے ہو گیا، کیونکہ لائٹ بھی ہے اور میں نے پنکھا بھی بند کیا ہوا ہے۔ 1 منٹ کا وقفہ، اور میں تھوڑا پسینہ جو ہے وہ صاف کر لوں۔ جنہوں نے جوائن کیا ہوا ہے، جو دیکھتے رہے ہیں، جنہوں نے برداشت کیا ہوا، ان سب کو السلام علیکم۔ میں اسلام کا جواب نہیں دے سکا، سب دوستوں کو، سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، طلباء و طالبات کو السلام علیکم۔ اب ٹھیک ہو گیا کام۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وإطراتہ بعدد کل معلوم لک۔ اچھا جی، تو انسان کی جو اصلاح کا عمل ہے، جب وہ غیر فطری ہو جاتا ہے، غیر فطری نتائج مرتب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور غیر فطری جب نتائج مرتب ہوں گے، آنے والی نسلیں جو ہیں ان کو وہ تھاٹس ہی نہیں ملیں گے۔ یہ سسٹم جس کی ہم بات کر رہے تھے کہ جب آپ کا سسٹم ہی ایسا رائج ہو جاتا ہے تو اس میں جو ذہن ہے اس کی ساخت ایسے بننا شروع ہو جاتی ہے، وہاں پہ نفسیات اسی طریقے سے تشکیل پانا شروع ہو جاتی ہے، وہاں ہمارا جو ذوق ہے، ہمارے جو وجدان ہے، یا ہماری جو سوچیں، ہمارا بات کرنے کا انداز، ہمارا گفتار، ہمارا کردار، وہ ایک خاص ماحول میں اس کی ساخت جو ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے اگر پنجرے کے اندر ایک پرندہ جو ہے وہ انڈے دیتا ہے اور پھر وہیں اس کے بچے نکلتے ہیں، پھر 2-3 نسلیں وہ گزر جاتی ہیں پنجرے کے اندر، تو وہ اندر ان کی انسٹنکٹ تو وہی ہے، لیکن وہ غلامی کے ساتھ آہستہ آہستہ، وہ کسی شاعر کا شعر مجھے یاد آ گیا کہ قفس میں رہتے رہتے ہو گئی صیاد سے الفت، میں خود ہی نوچ لیتا ہوں ذرا جب پر نکلتے ہیں۔ تو علامہ اقبال کے نظریات کی روشنی میں اگر ہم دیکھیں، خوئے غلامی جو ہے، جب انسان غلامی کے ساتھ سمجھوتا کر لیتا ہے، وہ غلامی آپ کے نفس کی ہو، وہ ماحول کی ہو، وہ سسٹم کی ہو، وہ کسی بھی قسم کی ہو، خوف کی، ڈر کی، خواہشات کی، کسی جبر کی، غلامی جو ہے، غلامی آپ کو کیا کرتی ہے؟ وہ آپ کو غلطیوں کی اصلاح کے عمل کی طرف جانے ہی نہیں دیتی، یا آپ کو ایک غلط عمل جو ہے وہ آپ کی زندگی میں وہ آپ کو دے دے گی، یعنی آپ کو ایسا سلوشن دیا جائے گا۔ جیسے میں اس پہ بڑا غور کرتا ہوں اور میں سوچتا ہوں اکثر، ہماری مٹی جو ہے اس میں ڈفرینٹ معدنیات ہیں، ہمارے لوگوں کی ایک اپنی نفسیات ہے، اب ہمارے لوگوں کی نفسیات کے مطابق جو ہے وہ پالیسیاں بننی چاہیے تھی۔ پچھلے ادوار میں ہم نے دیکھا کیا ہوتا کیا ہے کہ ہم مختلف ایسی پالیسیز جو ہیں وہ لے کے امپورٹ کر لیتے ہیں جن کا ہماری مٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا، یعنی آپ جو ہے وہ ہمسائے کی پالیسی اپنے بچوں پہ اپلائی نہیں کر سکتے، آپ کو اپنے بچوں کی نفسیات کے مطابق ان کے ساتھ ڈیل کرنا ہے۔ اگر ایک ماسٹر جی کی کلاس کا رزلٹ 100% آیا ہے تو ضروری نہیں کہ آپ ان کا کلیہ اپنی کلاس پہ آزمائیں گے تو آپ کا رزلٹ جو ہے وہ 100% ہو جائے گا۔ میں چونکہ لیکچرر رہا ہوں کالج میں، مجھے پتا ہے آپ کو اپنے اسٹوڈنٹس کے مطابق رائٹ ایکشن کرنا پڑے گا، رائٹ لوگوں کے لیے، رائٹ ٹائپ میں، اور رائٹ پروسیس کے ساتھ جب آپ آگے بڑھیں گے تو رائٹ ایگزیکیوشن ہوگی، پھر آپ کا نتیجہ جو ہے وہ درست ہوگا۔ بالکل ایسے ہی جیسے میری ذات میں کوئی غلطی ہے تو سب سے پہلے اگر کوئی محتسب ہے تو وہ میرا ضمیر ہے، مجھے اپنی غلطیوں کی خود اصلاح کرنی ہے۔ میں کیسے کروں گا؟ میں علم حاصل کرتا ہوں، مجھے میرا مشاہدہ ہوتا ہے، مجھے تجربہ ہوتا ہے، میں دوسروں کی غلطیوں سے سیکھتا ہوں، میں دیکھتا ہوں یار اس بندے نے چھلانگ لگائی ہے بلندی سے اور اس کی ٹانگیں ٹوٹ گئی ہیں، تو I'm not gonna repeat this same mistake، میں کیوں کروں بھائی؟ یا مجھے کرنٹ لگ جاتا ہے، میں نے کہا یار میں نے جوتیاں نہیں پہنی ہوئی تھی یا میرے ہاتھ گیلے تھے، تو انسان اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے، فزیکل ورلڈ میں بھی، میٹا فزیکل ورلڈ میں بھی، اور ساری زندگی یہ اصلاح کا عمل جاری رہتا ہے۔ ہم پرفیکشن کے ساتھ پیدا نہیں ہوئے، لیکن ہم اپنی اصلاح کے عمل سے گزرتے ہیں۔ یہ جو مصلحون کا لفظ ہے اصلاح کا، یہ فرد کی سطح سے بھی شروع ہوتا ہے۔ فرد کو فیسیلیٹیٹ کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست سکولوں کا نظام ٹھیک کر دے، بچے آج سے اصلاح کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے۔ ریاست جو ہے وہ سڑکوں کا نظام ٹھیک کر دے، اصلاح کا عمل شروع ہو جائے گا۔ اگر بیلنس نہ رہے، حسن
توازن. اب توازن کیا کرتا ہے؟ وہ حسن پیدا کرتا ہے معاشرے میں. اور اگر جہاں پہ حسن نہیں ہوتا وہاں پہ وہ کبھی چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں. تو حسن کیا کہتا ہے کہ ریاست جو ہے وہ عدل کرتی ہے کہ سب کے ساتھ ایکول جو ہے وہ ہم سلوک کریں گے, تمام کے لیے یکساں نظام ہوگا, تعلیم کا نظام, عدل کا نظام, یہ سارے نظام جو ہے ہمارے سوشل سوک, یہ ٹریننگ دی جاتی ہے. اب اگر قوموں کو تربیت ہی نہ دی جائے کہ انہوں نے کوڑا کہاں پھینکنا ہے, یا پھینکنا ہے سڑک پہ پھینکنا ہے نہیں پھینکنا ہے, اور اگر تربیت بھی ہو اور وہاں پہ ٹریش کین نہ رکھے جائیں, اور اگر ٹریش کین بھی ہوں اور ان کو صاف کرنے والا عملہ باقاعدگی کے ساتھ صفائی نہ کرتا ہو, تو ظاہری بات ہے وہ کوڑا جو ہے وہ اس ڈبے سے باہر گرنا شروع ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں ان کا ایک انٹیگریشن ہے, ہماری زندگی پہ بھی اپلائی ہوتی ہیں. ہماری خواہشات, ہمارے خوف, ہمارے جذبات, یہ سارے مربوط ہیں. تو کسی ایک جگہ سے آپ شروع کر دیں, اور وہ میں نے آج ابتدائی نقطہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے, غلطیوں کی نشاندہی. آپ اپنی ذات کی سطح پہ آج بیٹھیں, کاغذ قلم دوات لے کے پینسل لے لیں, ڈائری پہ لکھیں یہ چیزیں میرے اندر غلطیاں ہیں, یہاں مجھے نقصان ہوا ہے, اور پھر ضد چھوڑ دیں, پھر عدل کریں. آپ اگر اپنی ذات کے ساتھ عدل کرنا شروع کر دیں گے, عادل ہو جائیں گے, تو آپ یقین مانیں معاشرے میں خوشگوار اثرات مرتب ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ اگر باپ ہیں, ماں ہیں, استاد ہیں, آپ جس جگہ پہ ہیں آپ عدل کریں اپنی ذات کے ساتھ, اپنے ماحول کے ساتھ. پھر جو ہماری پولیس ہے, ہمارے جو اکابرین ہیں, جو ہمارے وکلاء ہیں, سب اپنے اپنے محاذ پر اپنی اپنی سطح پہ عدل کریں گے, محاسبہ کریں گے عدل کے ساتھ, تو معاملات بہتری کی طرف چل پڑیں گے. لیکن اگر میں نہ بدلوں اور میں ہاتھ میں ڈنڈا پکڑ لوں اور میں کہوں کہ میں نے سب کو بدل کے رکھ دینا ہے, تو پھر اس کے اثرات جو ہیں وہ ہمیشہ منفی ہوں گے. جیسے سوشل میڈیا پہ ہم زیادہ اصلاح کی بات اپنی ذات سے اس طریقے سے نہیں شاید کرنا چاہتے. ہم دوسروں کو تو بدلنا چاہتے ہیں, خود کو بدلنے کی ہمت شاید ہمارے اندر نہیں ہے, یا وقت ہمیں نہیں ملتا, اور ہم رات کو دوسروں کو واضح نصیحت کر کے سو جاتے ہیں. تو میں نے اس میں سے یہ نقطہ جو ہے وہ نکالا ہے کہ میں اپنی اصلاح کے ساتھ, یہ میں کیوں اس کا فکر مند رہتا ہوں. الطاف حسین حالی کا ایک شعر میں اکثر دہراتا ہوں کہ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. جب آپ اپنی غلطیوں کی نشاندہی کر کے خود اپنی اصلاح کے سفر پر روانہ ہو جاتے ہیں, تو آپ ایک ایسے مسافر ہو جاتے ہیں جس کے منہ سے نکلے ہوئے لفظ اثر کرتے ہیں, جس کے ہاتھوں سے قلم سے نکلے ہوئے لفظ دوسرے کے دل پر اثر انداز ہوتے ہیں. وہ اگر رنگوں کو بکھیرتا ہے کسی کینوس پہ, تو ان رنگوں کو دیکھ کر جو دیکھنے والی آنکھ ہے وہ متاثر ہوتی ہے, اور جہاں تاثیر ہوتی ہے وہاں آپ کا ایک کمیونیکیشن آگے بڑھ جاتی ہے. چونکہ کنیکشن ہو گیا تو کمیونیکیشن ہونا شروع ہوگی, پھر رزلٹس آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے. تو اس لیے یہ اخلاص بڑا ضروری ہے اصلاح کے لیے. اگر ایک مبلغ جو ہے اس کی اپنی اصلاح کا عمل ادھورا ہو, اپنی اصلاح کا عمل ادھورا ہو, یا وہ اپنے آپ کو بدلنے کی فکر سے ہی محروم ہو اور وہ دوسروں کو بدلنے کی مہم پہ نکل جائے, تو لازمی بات ہے کہ اس کی اصلاح کا عمل جو ہے وہ بے معنی ہو جائے گا. اور پھر فلسفہ رہ گیا, تلقین غزالی نہ رہی, رہ گئی رسم اذاں روح بلالی نہ رہی. تو پھر رسمیں رہ جاتی ہیں, روایات رہ جاتی ہیں, ان کے اندر وہ جو صدق ہوتا ہے, وہ جو کاٹ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو دوبارہ سے ہم ملاتے ہیں, جو کومنٹ کر رہے ہیں ان سب کا شکریہ, السلام علیکم. اور یہ ساری چیزیں مل کے یہ دراصل یہ تحریک, یہ جو تھاٹ پروسیس تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا, یہ جو آئیڈیا تھا یہ اس لیے کہ میں پڑھ رہا تھا کچھ کامیاب انسانوں کی زندگی کی داستانیں, ان کے جو بایوگرافیکل سکیچز تھے, آٹو بایوگرافی, ان کی خود نوشتیں, ان کی سوانح عمریاں. تو مجھے اس میں یہ نظر آیا کہ ان کی جو کامیابی یا ناکامی کا معیار تھا اس پہ انہوں نے کہیں کسی موقع پہ اپنی غلطیوں کی نشاندہی کی, خود ہی کی. اپنے محتسب بنے, رات کو سونے سے پہلے صبح اٹھے تو وہ ایک بدلے ہوئے انسان تھے, اور پھر انہوں نے معاشرے کے اندر وہی چیزیں دی, اپنے عمل کے ساتھ, اپنے قول کے ساتھ, اپنے فعل کے ساتھ. تو آئی ہوپ کہ آج کے اس فیس بک لائیو سیشن سے آپ کے لیے کوئی نہ کوئی نیا نقطہ جو ہے وہ نکلا ہوگا. یہی چیزیں اس کو اگر آپ پروفیشنل لائف پہ اپلائی کریں, آپ کسی فیلڈ میں ہیں, آپ گرافک ڈیزائنر ہیں, آپ فری لانسر ہیں, تو اکثر مجھے یاد ہے 2009-10 میں جب میں نے یہ کام شروع کیا تو اس وقت بھی ایسے بلاگ لکھے جاتے تھے کہ یار اس کا کوئی فائدہ نہیں, یہ بکواس ہے. میں ان ساری باتوں کو پڑھنے کے باوجود اس سمندر میں کود پڑا
یہ 2009-10 کی بات، 8 سال پہلے کی بات آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں انسان کا جب تجربہ ہوتا ہے نا تو وہ اپنے تجربے کے نتیجے کو، چونکہ وہ سبجیکٹو ہوتا ہے، وہ اس کی ذاتی ایک اپروچ ہے، وہ اس کو آفاقی نظریہ بنا کے دوسروں کے اوپر اپلائی کرنے کی کوشش کرتا ہے. چلیے اگر دوسروں پہ اپلائی ہی کرنا ہے تو جو اسبات ہے آپ کی، جو پازیٹیوٹی ہے اس کو اپلائی کریں. تو میرا تجربہ چونکہ خوشگوار رہا ہے تو میں وہ خوشگواریت، اس خوشگواریت کا احساس وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. مجھے چونکہ مثبت مزاجی نے زیادہ مزہ دیا ہے زندگی میں، اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ میرے لفظوں میں کہیں کوئی منفیت نہ ہو، کوئی نیگیٹیوٹی نہ آئے. چونکہ مجھے پتہ ہے منفی رویوں کے اثرات انسانی دماغ پہ جب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بچوں پہ بار بار جب وہ نیگیٹو چیزیں پڑھتے ہیں، ایسی پوسٹیں پڑھتے ہیں جس میں نیگیٹیوٹی ہو، مایوسی ہو، بے یقینی ہو، تو ان کی تھاٹ پروسیس آپ سمجھ سکتے ہیں جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی. جب تھاٹ پروسیس آپ کا خراب ہو گیا، جب آپ کے تھاٹ پروسیس میں سوچوں میں فساد پیدا ہو گیا، تو پھر آپ عمل کی دنیا میں، اصلاح کی دنیا میں کیسے کوئی خیر یا توقع کر سکتے ہیں کسی بہتری کی؟ نہیں کر سکتے آپ. یعنی جب تک آپ ایک مریض جو ہے وہ اپنے مرض کو ماننے سے ہی انکاری ہو جائے تو شفا یابی کا عمل کہاں جائے گا؟ جو شفا یابی ہے وہ تقوی سے جڑی ہوئی ہے. جس قدر تقوی ہوگا، تقوی کیا ہے؟ اویئرنیس ہے نا، ڈر ہے، خوف ہے کہ یار یہ کروں گا یہ ہو جائے گا، یار مجھے ایسا نہیں کرنا. تو جب انسان ایسا سوچتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کی صحت بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس کا علاج ہوتا ہے. علاج کے بعد شفا ہوتی ہے. یہ بات یاد رکھیں، علاج پہلے ہے، شفا بعد میں ہے. علاج جو ہے وہ آپ کا ایک پروسیس ہے. آپ نے دوائی کھانی ہے، وہ دوائی آپ کی، وہ ڈاکٹروں کی دوائی ہو، روحانی دوائی ہو، یا آپ اپنے آپ کو خود دوائی دیں، کوئی جڑی بوٹیاں، یا لان تان کریں میری طرح. میں جب بیٹھتا ہوں تو میں اپنے آپ کو دوائیاں دیتا ہوں. یہ چائے کا ہر گھونٹ میرے لیے ایک دوائی بھی ہوتی ہے بعض اوقات. تو پھر انسان آہستہ آہستہ اس کا جسم، اس کی روح شفا یاب ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اس لیے کامیابی اور ناکامی کا جو دار و مدار ہے وہ غلطیوں کی نشاندہی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آپ جس قدر اپنے نقائص کو دور کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، آپ اسی قدر زندگی میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اور جس قدر آپ اپنی اغلاط اور نقائص کو دور کرنے میں ناکام رہتے ہیں، آپ اسی قدر زندگی میں ناکام رہتے ہیں. یس، آپ کے اوپر اثرات ہوتے ہیں، اس میں ہم بات کر چکے ہیں، ماحول کے، معاشرے کے. بعض کا انسان بالکل ٹھیک چل رہا ہوتا ہے فرد کی سطح پہ، لیکن معاشرے میں رشوت ہے، معاشرے میں سفارش ہے، معاشرے میں وہ کلچر ہی نہیں جہاں انسان جو ہے وہ اپنی فرد کی سطح سے آگے بڑھ سکے. تو obviously ریاست کی پھر ذمہ داری آ جاتی ہے کہ ریاست کے جو محتسب ہیں وہ ایسا نظام وضع کریں کہ جہاں میرٹ ہو، جہاں شفافیت ہو. تو اگر بے ایمانی کا ماحول ہوگا اگر بے ایمانی کا ماحول ہوگا تو ایماندار خسارے میں چلے جائیں گے، اس دنیا میں خسارے میں چلے جائیں گے. اگرچہ وہ خسارہ بہت بڑی فتح ہے ان کی، لیکن پھر بھی معاشرے کے اندر وہ خوشگواریت جو ہے وہ اس کے اثرات مرتب نہیں ہوں گے. تو اس تھوڑے کو بہت زیادہ سمجھیں. اور مجھے اب چائے کی طلب ہو رہی ہے، چونکہ آپ لوگوں کی خواہش تھی، آپ لوگوں کی دلچسپی تھی، اور میں نے آپ کو بتایا ہے کہ میں کچھ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں میری زندگی کا. ایک عمر ہوتی ہے نا، ایک سٹیج ہوتی ہے. چلے یہ ضمناً ایک بات، اور پھر میں اجازت چاہوں گا. کتاب سے دوستی کریں. یہ جو نوجوان طلبہ و طالبات ہیں، مجھے یاد ہے کہ ایک وقت تھا میں کتابی کیڑا تھا، بالکل کتابوں میں گم رہنا، ہر وقت عجیب عجیب کتابیں جو ملتی تھی پڑھتا تھا اس کو. کتابوں کی ایک منزل آتی ہے، کتابوں سے دور مت ہو. کتابیں دراصل کسی مصنف کی لکھی ہوئی ایک تصنیف ہے، اور وہ مصنف جو ہے وہ غلطیوں کی نشاندہی کر کے مصنف کی سٹیج پہ آیا. اس نے تصنیف کے اندر بھی اسی پروسیس کو بیان کر دیا، اور آپ کو وقت سے پہلے آپ کی اصلاح کے لیے کوئی مواد مل جاتا ہے. قرآن کو پڑھتے ہیں آپ، احادیث کو پڑھتے ہیں، تاریخ کو پڑھتے ہیں، دوسروں کے تجربات، ان کے حوادث، ان کے سانحات، ان کے مشاہدات کا جو منطقی نتیجہ ہوتا ہے اس کو آپ دیکھ کے انالائز کرتے ہیں اور آپ اپنی زندگی پہ اپلائی کرتے ہیں. جیسے اولاد جو ہے وہ والدین سے لیتی ہے، والدین جو ہے وہ اپنے آبا و اجداد سے لے رہے ہوتے ہیں. تو نسل در نسل یہ کڑی جو ہے وہ جنریشنز کو آگے بڑھاتی ہے. ہم تک یہ جو ناکامی پہنچی ہے ہمارے معاشرے کی اور امت مسلمہ کی جو بالخصوص، یہ اس پہ دہائیوں کا، صدیوں کا سفر ہے. اس پہ یہ ایک دم سے نہیں ہوتا، نہ عروج ایک دم سے آتا ہے،
نہ زوال ایک دم سے ہوتا ہے. تو کتابیں پڑھا کریں. کتابیں آپ کو کسی کا درد دیتی ہیں, وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہیں اپنی توانائی. اسی طریقے سے کتاب سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کے آپ اساتذہ کی محفل میں بیٹھا کریں. جو بڑے باریش انسان ہے, سفید داڑھی والے بزرگ جن میں زندگی میں مار کھائی ہوتی ہے, جن کی وہ بے شک بکریاں چرا رہے ہیں, ان کے پاس بیٹھیں تھوڑی دیر, وہ بابے جو ہیں ان کی باتیں سنیں. آپ کا سفر آسان ہو جائے گا, آپ کو آسانیاں مل جائیں گی. یہ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں, میں نے زندگی میں بڑے شارٹ کٹ مارے ہیں اس طریقے سے. بہت سارے تجربات میں نے ذاتی طور پر نہیں کیے, میں نے اس وجہ سے مان لیے کہ ایک ایسے استاد محترم جن سے میری محبت ہے, عقیدت ہے, وہ یہ بات کر رہے ہیں. اور جب وہ یہ بات کر رہے ہیں تو why should I try it myself؟ میں کیوں اس سوراخ میں انگلی ڈال کے ہی دیکھوں کہ سانپ بیٹھا ہے یا نہیں. جب میرے کسی بزرگ نے, میرے مرشد نے, میرے گورو نے کہہ دیا یہ غلط ہے تو مجھے مان لینا چاہیے. یہی ایمان کا تقاضا ہے. جو قومیں, بہرحال اگر آپ ذاتی تجربہ بھی کریں تو ذاتی تجربہ کرنے کے بعد پھر اس کو ریکارڈ مرتب آپ کریں اور اگلی قوموں کو کہیں. اب معاشرہ جو ہے, ہمارا جو سسٹم ہے وہ ناکام اس وجہ سے ہو گیا کہ جو ہماری نسل در نسل قوموں کے ہمارے عروج کے جو تجربات تھے وہ تو لے گئی غیر اقوام, اور ہم بیٹھے ہوئے ہیں پچھلے 800-900 سال سے ڈارک پیریڈ کے اندر. ان پہ بھی آیا تھا, یہ ڈارک پیریڈ چلتا ہے, رینیسنس بھی آتی ہے, نشاط ثانیہ بھی ہوتی ہے, احیاء ملت ہوتی ہے, قوموں کا عروج بھی ہوتا ہے, قومیں زوال پذیری کا شکار بھی ہوتی ہیں. تو فری لانسرز کے لیے یہ ہے کہ آپ نے پازیٹیو رہنا ہے, آپ نے پازیٹیو چیزوں کو لے کے چلنا ہے آگے. گرافک ڈیزائنرز ہیں, ویب ڈیولپرس ہیں, ویب ڈیزائنرز ہیں, سافٹ ویئر انجینئرس ہیں, یا آپ زندگی کا کوئی بھی پروفیشن ہے, اگر آپ پازیٹیو ہو جائیں, آپ سکسیس کی طرف نظر رکھیں اور آپ کو پتا ہو کہ آپ نے چیزوں کے اندر سے اسباب تلاش کرنا ہے, پازیٹیوٹی تلاش کرنی ہے, تو اس سے آپ کے اندر ایک فریشنس آنا شروع ہو جائے گی. میں نے آپ کو پچھلے سیشن میں بتایا تھا کہ تازگی جو ہے وہ ایمان کا نام ہے. جب انسان کے وجود کے اندر بے ایمانیوں کے خیمے لگنا شروع ہو جاتے ہیں, بے ایمانیوں کا راج ہونا شروع ہو جاتا ہے, تو انسان کے چہرے پر نحوست ٹپکنا شروع ہو جاتی ہے. اور پھر انسان کے جو ماحول ہے, اس کی جو اوزون لیئر ہے, اس کا جو مقام ہے, اس میں نحوست آ جاتی ہے. وہ نحوست فرد کی ہو یا طبقات کی ہو, ریاستی سطح سے نیچے آ رہی ہو یا فرد کی سطح سے اوپر جا رہی ہو, یہ دونوں چیزیں دونوں ہاتھوں سے مل کے تالی بجتی ہے. تو افراد کی, شہریوں کی اپنی ذمہ داری ہے, ریاست کی اپنی ذمہ داری ہے. میں اکثر دعا کرتا ہوں ریاست میں نیک حکمران آ جائیں جو ایسا نظام وضع کریں کہ جو ہماری نوجوان نسل کا, اور یہ میرا بلیف ہے, آپ کو پتہ ہے میں جب سے یہ بول رہا ہوں میں یہی کہتا ہوں, میری ینگ جنریشن کا آئی کیو, ان کا ای کیو, جو ایموشنل کوشن ہے, جو ان کی ایموشنل انٹیلیجنس ہے, آپ کی سوچ ہے, وہ کتنا زبردست ہے. ماحول نہیں ملتا, ان کو یوٹیلائز نہیں کیا جاتا, ان کے ساتھ کوئی کاؤنسلنگ کرنے والا نہیں ہے, ان کو سمجھانے والا نہیں ہے. بہترین پوٹینشل ہے, ایک کریٹو ذہن لے کے وہ پیدا ہوتے ہیں, ان کی کریٹیوٹی کرمنالوجی کی طرف چلی جاتی ہے. وہ جینیس ہوتے ہیں, ان کے جینیس کے ساتھ ایول کا لفظ لگا دیا جاتا ہے, وہ ایول جینیس ہو جاتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ ان کو وہ راستہ نہیں مل رہا. تو نوجوان نسل کو راستہ دیا جانا چاہیے, اسٹوڈنٹس کو راستہ ملنا چاہیے, ہر معاشرے کے ہر فرد کو راستہ ملنا چاہیے. اسی طریقے سے افراد کو بھی یہ چاہیے کہ وہ ریاست کے لیے تھوڑا سا گنجائش نکالیں. چیزوں کو وقت لگتا ہے, چیزوں کی اصلاح میں ایک دم سے چھو منتر کرنے سے معاشرہ جو وہ نہیں بدل جاتا. ایک بیماری یا ایک مکان جو ہے وہ تخریب کاری کا شکار رہا ایک طویل عرصہ, تو وہ ایک دم سے اس کی اصلاح نہیں ہوگی, اٹ ٹیک سم ٹائم. تو افراد کا, شہریوں کا بھی برداشت کا لیول وہاں پہ جانا چاہیے. میں نے آپ کو بتایا دونوں ہاتھوں سے مل کے چلتی ہے. ہمارے یہاں بدقسمتی سے ہوتا یہ رہا کہ ریاستی اکابرین یہ کہتے رہے کہ لوگ جاہل ہیں, اور لوگ یہ کہتے رہے کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ بے ایمان ہیں. یہ دونوں طرف کی جو سوچیں تھیں, انہوں نے ہمیں مجموعی طور پر نقصان پہنچایا ہے. تو ہمیں پازیٹیوٹی کی طرف آنا ہے. ریاست کو بھی پتا ہے کہ نیچے جو نظام رائج ہے اس سے یہی پروڈکشن ہو سکتی تھی. اسی طریقے سے افراد کو بھی سمجھ آنی چاہیے کہ ہم نے اپنے طور پر بھی تو اپنا احتساب نہیں کیا. جہاں گورنمنٹ کے آفیشلز کھڑے ہوتے ہیں ہم سگنل کا احترام کرتے ہیں, جہاں وہ نہیں ہوتے ہم گزر جاتے ہیں نا, چونکہ ہماری نظر میں ایک ٹریفک کے جو سپاہی ہیں ان کا زیادہ ڈر ہے. ہمیں اللہ کا ڈر نہیں ہے, ہمیں سچ مان لینا چاہیے. ہم کیوں جھوٹ بولتے ہیں, ہم صرف کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ کا ڈر ہے. یقین مانیے
ہم صرف کہتے ہیں ہمیں اللہ کا ڈر ہے، حقیقت ایسا نہیں ہے. وجہ ہماری جو طبع ہے، ہماری نفسیات، وہ اس طریقے سے ڈھل گئی ہے کہ ہمیں پولیس والے کا ڈر زیادہ ہے، اللہ کا ڈر کم ہے. یہ بہت بڑا شرک ہے. اب اس میں پولیس والوں کے بھی قصور ہے. وہ سسٹم ایسا بنا کہ پولیس نے اپنا ڈر ڈنڈے کے زور پہ پیدا کیا، چونکہ لوگوں کو پتا ہے کہ پولیس کی گاڑی آئے گی اٹھا کے لے جائے گی. تو پولیس میں بھی، پولیس والے کو یہ تو نہیں کہ وہ سارے اسی طریقے سے ہی بیچارے گئے ہیں، ان کو بھی تو ایک سسٹم ملتا ہے نا ایگزسٹنس میں. ایک سسٹم کسی بھی ادارے میں جب آپ جاتے ہیں، ایک سسٹم پہلے سے موجود ہے. پولیس والے میرے دوست ہیں، میرے اسٹوڈنٹس ہیں بہت سارے، وہ مجھے کہتے ہیں کہ سر ہم خود چاہتے ہیں یہ بدلے، نہیں بدل پا رہا. کیوں نہیں بدلتا آپ کو پتا ہے؟ ہم کہیں سے شروع نہیں کرنا چاہتے. ہم کہتے ہیں یار میں نہ بدلوں، دوسرے کو بدل دیں، حکمران کو بدل دیں، بس میں نہ بدلوں. نہیں، فرد اپنی جگہ پہ سوچے، ماں باپ اپنی جگہ پہ سوچیں، فیملیز، خاندان اپنی جگہ پہ سوچیں. خاندان میں 2-4 بزرگ کھڑے ہو جائیں، وہ ایک پالیسی بنائیں، ایک میکنزم بنائیں، وہ خاندان کے بڑے ہو جائیں. مجھے یاد ہے ہم جب بچے تھے تو ہمارے جو میری والدہ محترمہ کے ماموں جان، ہم سب ان کو ماموں جی کہتے تھے، ماموں جی سید صابر، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. میرے استاد بھی ہیں، میں نے آپ کو بتایا، پہلے بھی لکھا تھا ان کے بارے میں. وہ ہمارے خاندان کے بڑے، میں ان کو دیکھا کرتا تھا ہر معاملے میں اصلاح کرنی، مشورے دینے. ہم ان سے پوچھا کرتے تھے، ہمارے جو والدین تھے وہ ان سے مشورہ کرتے تھے. تو خاندان میں 2-4 بزرگ ہونے چاہیے. آپ کی کلاس میں کوئی 2-4 بندے ایسے ہوں، آپ کے اساتذہ میں سے کوئی ایسی ہستی ہو جن کے ساتھ آپ مشورہ کر سکیں، جن کو آپ اپنی ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھائیں اور کہیں کہ استاد محترم میری اصلاح کیجیے، مجھے اصلاح کی ضرورت ہے. طلب ہوگی، غلطیوں کی نشاندہی ہوگی، غلطیوں کی نشاندہی ہوگی، اصلاح کا عمل آگے بڑھے گا. اصلاح کا عمل آگے بڑھے گا، آپ کامیاب ہونا شروع ہو جائیں گے. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. کوئی سوال ہو آپ کر سکتے ہیں. تقریباً 46 منٹ، 40-47 منٹ، اور مجھے پسینے میں شرابور. یہ دیکھیں، یہ نیا یا حی یا قیوم السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جب میں بالکل کیمرے کے اندر دیکھتا ہوں تو میں کچھ لوگوں کو دیکھتا ہوں، اور میں اپنی آنکھوں کے ذریعے وہ توانائی کے جو سگنلز ہیں وہ ان تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ براہ راست اثرات مرتب ہونا شروع ہو جائیں. آج کے اس فیس بک لائیو سیشن کے بارے میں کوئی سوال ہو آپ کومنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں. میں ابھی 1 منٹ کے لیے آپ کے کومنٹ پڑھوں گا. جنہوں نے اسلام کیا تھا ان سب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقبال بڑائی صاحب بھی آئے ہیں، ماشاءاللہ. قاری صاحب بھی آئے ہیں، زندہ باد زندہ باد. قاری صاحب دی گریٹ، واہ جی واہ. اصل میں آج چونکہ میں نے میرا موضوع کچھ ایسا تھا، آپ پسینہ بھی آ گیا بہت سخت، تو میں نے کہا کہ میں کیمرے میں دیکھ کے بات کروں. تو میں کامنٹ سیکشن کو نہیں دیکھ رہا تھا، یہ اسکرین ہے سامنے مجھے، اس میں اپنا بھی وہ نظر آتا ہے. تو یہ اوپر لگا ہوا ہے ویب کیم، تو میں ویب کیم میں ڈائریکٹ اس کی چھوٹی سی آنکھ کے ذریعے، مجھے یقین مانیے احساس تھا کہ میں جو بول رہا ہوں اس چھوٹی سی ویب کیم کی آنکھ سے، ان آنکھوں کے ذریعے جو مجھے دیکھ رہی ہیں، ان کی روح کے تاروں کو یہ چھیڑے گی کوئی نہ کوئی بات، کوئی نہ کوئی جملہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں بیٹھا ہوا تھا اور میں سوچ رہا تھا، اور جب میں سوچتا ہوں تو کوئی نہ کوئی آئیڈیا آ جاتا ہے. اور وہ آئیڈیا کس وجہ سے آتا ہے وہ میں نے آپ کو بتایا. یا آپ کتاب پڑھیں، یا آپ کسی استاد کے چرنوں میں بیٹھ جائیں. میں بیٹھتا ہوں، میں اپنے اساتذہ کے ساتھ لاڈ کرتا ہوں، میرا عشق ہے. میرے پاس جو کچھ ہے یا مجھے کتابوں سے ملا، میرے اساتذہ سے ملا، میرے گرو جو ہیں ان سے ملا، میرے مرشد سے مجھے ملا، میرے ماں باپ سے ملا. میرا اس میں کچھ بھی نہیں. میرا اگر کچھ ہے تو وہ یہ کہ میں نے جو کچھ مجھے ملا، میں نے اس کو اپنی زندگی میں ایک اچھے سچے طالب علم کی طرح سچے انداز میں اپلائی کیا. بس یہ میں نے کرنے کی کوشش کی. اور جو میری غلطیاں ہوتی ہیں ان کو میں چھپا بھی لیتا ہوں، چونکہ غلطیاں ایسے ہی خام خواہ بھی نہیں معاشرے میں اپنی کو بتاتے رہنا چاہیے. جب انسان اپنا محتسب خود ہو تو اسے اپنی غلطیوں کا ڈھنڈورا نہیں پیٹنا چاہیے. یہ نیگیٹیوٹی ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں. جب اللہ آپ کا پردہ رکھتے ہیں، جب آپ کی ذات کو عیوب و نقائص کے باوجود ایک شیلٹر مل جاتا ہے، تو آپ کو جب سوچ بھی مل جائے اور آپ کو ایسی طبیعت بھی مل جائے، ایسا ماحول بھی ملے، اساتذہ بھی ملے کہ آپ ہر روز اپنے اندر سے کوئی نہ کوئی نقص جو ہے وہ نکالنا شروع ہو جائیں اور اس کو منفیت کو اثبات کے ساتھ بدلنا شروع ہو جائیں،
जो मनफी मिजाज है उसको मस्बत मिजाजी के साथ आप तब्दील करना शुरू कर दें, तो आपको किसी खारजी मोतसब की जरूरत ही नहीं रहती। बहुत कामयाब और अजीम लोग होते हैं जो अपना मुहासबा खुद करते हैं, या फिर वालिदैन, या फिर असातिज़ा, फिर हमारा माहौल, खानदान के बड़े, मुआशरा, और फिर ओवरऑल जो आलमी गांव है, जैसे यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, अक़वाम मुत्तहिदा की कुछ जिम्मेदारियां हैं, ओआईसी की कुछ जिम्मेदारियां, सब अपनी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। उलमाए कराम की जिन मामलात में सिर्फ उलमाए कराम को बोलना चाहिए, उसमें मैं क्यों बोलूं? मैंने देखा सोशल मीडिया पे सब्जेक्टिव अंदाज में दीन के हसास मामलात पे राय जनी हो रही होती है। एहतियात करें, मैं आपको बता रहा हूं, ये नाजुक मामलात हैं, नंगी तारे हैं। हर बंदे के हाथ में उस तरह आ जाए तो वो कट लगाता है। हर बंदा चीर फाड़ करके वो सर्जन बनने के चक्कर में बढ़ जाएगा तो वो काट देगा सारा कुछ। हर बंदा गुर्दे नहीं निकाल सकता। ऑपरेशन करने के लिए आपको बड़ी ट्रेनिंग की जरूरत होती है। जो चीज, जो काम जिसके जिम्मे है उसी को करने दें। आप अपने हिस्से का काम करें, आप अपनी इस्लाह के अमल से गुजरें। रियासती अकाबरीन अपने अमल से गुजर रहे हैं, उलमाए कराम हैं, और हमसे ज्यादा फिक्र रखने वाले उलमाए कराम यहाँ मौजूद हैं। उलमाए हक अल्लाह की मेहरबानी से ये ऐसे नहीं कायम, वतन अजीज ऐसे नहीं कायम, हमारे सर का ताज हैं उलमाए कराम, उलमाए हक जो हैं वो हमारे सर का ताज हैं। आपके असातिज़ा कराम, ये मुआशरा तबाह हो जाता अगर यहाँ पे वो हीरे ना होते। सच्चे सुच्चे लोग मौजूद रहे हैं हर दौर में। अल्लाह ने, मैंने आपको बताया कि अल्लाह की तरफ से अपनी भी एक हिकमत चल रही होती है। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, दी बेस्ट प्लानर एवर। अल्लाह ताला की जात जो है वो बेहतरीन प्लानिंग कर रही होती है। तो ये जो एक प्रोसेस मैंने गुजारा, एक सफर गुजारा, इसमें से आई होप आपके लिए कुछ ना कुछ, कहीं ना कहीं कोई ना कोई जुमला ऐसा होगा जो आपकी रूह के तारों को छेड़ देगा, और आज रात को जब आप सोने लगेंगे तो ये सुर, संगीत और ये जो सरगम है ये आपके साथ साथ रहेंगे, और आपको आसानी होगी अपनी गलतियों की निशानदेही करने में, और इंशाअल्लाह ताला फिर गलतियों की निशानदेही के बाद इस्लाह का अमल जो है उसमें बरकतें पड़ना शुरू हो जाएंगी। और अगर आप कुछ ना कर सके, शॉर्टकट बता रहा हूं, एक सीक्रेट, अगर आप कुछ ना कर सके, नबी पाक अलैहिस्सलाम को अपना आप सौंप दें, गुंबद खजरा का तसव्वुर करके वहां से हिदायत लेना शुरू कर दें। सादा सा मिल जाएगा आपके हिस्से के मुताबिक, आपके जुस्से के मुताबिक, आपकी सोच के मुताबिक वो गजा आपको चबाई हुई मिल जाएगी, आपको दांत भी नहीं हिलाने पड़ेंगे। शर्त यह है कि आप सिद्के दिल से, खुलूस नीयत के साथ, मुकम्मल यकीन के साथ, वाबस्तगी के साथ, लाड के साथ, प्यार के साथ आप अपना आप सौंप दें, मस्जिद नबवी को सौंप दें, मस्जिद ज़र्रार को नहीं। याद रहे, मस्जिद ज़र्रार को नहीं सौंपना, उसका नया नक्शा भी इसी तरह का ही होता है। लेकिन मस्जिद ज़र्रार में नबी पाक अलैहिस्सलाम नहीं है। इब्लीस ने भी कहा था कि आदम को निकाल दें तो मैं और अल्लाह काफ़ी है। और जिनके दिल जो है वो कांपे हैं, तड़पे हैं, रक्स में आगे हैं, वो दुआ कर दें और दुरूद शरीफ पढ़ दें एक दफ़ा। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू या हय्यु या क़य्यूम। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आप सदा मोहतरम रहे। अच्छा जी सर, आपकी गुफ्तगू, सिर्फ 2 मिनट कमेंट पढ़ूंगा और फिर मैं इजाजत चाहूंगा, मैं इसको बंद करूंगा, इसलिए मेरी तरफ से अभी फी अमान अल्लाह, मैं इशारा करूंगा और फिर लाइव वीडियो जो है इसको एंड कर दिया जाएगा। मैं एक टेक भी लगा लूं, थोड़ा थक गया। वो बड़ाई साहब आई टू आई कांटेक्ट की बात कर रहे हैं, तो मैं, मेरी और बड़ाई साहब की एक सीक्रेट बात भी है, उनको पता है कि मैं आई कांटेक्ट का कितना दीवाना हूँ। मेरे एक उस्ताद मोहतरम है, जब वो किताब से कोई बात देख के पढ़ते हैं तो मुझे मज़ा नहीं आता, लेकिन जब वो किताब बंद कर देते हैं और उनके अंदर से वो खुशबू निकलती है तो मुझे ज़्यादा मज़ा आता है। अपनी अपनी एक होती है ना, बाज़ का किताब से देखी हुई बात अच्छी लगती है, बाज़ का क्योंकि जो चीज़ गुरु के अंदर से होकर निकलती है उसकी महक ही कुछ और है। क्योंकि किताब जो लिखी हुई है वो तो सबके लिए है, लेकिन जब गुरु आपकी आंखों में आंखें डाल के आपको कुछ देता है तो वो सिर्फ आपके लिए है।
وما علینا الا البلاغ المبین. اور یہ دیکھیں جناب ساتھ یا تو لائیو ویڈیو نہیں دیکھ رہا، ساتھ تمہیں بھی ڈانٹ پڑے گی. یہ دیکھو یہ ساتھ ساتھ کال کر رہے ہیں درمیان میں. السلام علیکم جی بیٹے، آپ بھاگ کیوں گئے ہو بھائی؟ اچھا جی بہت شکریہ، پھر ملیں گے. اچانک میں سوچوں گا، میرے دماغ میں کوئی نہ کوئی کیڑا کل بلاتا رہتا ہے، پھر اسے کوئی آئیڈیا آئے گا اور پھر میں آپ کے ساتھ ڈسکشن کروں گا، یا آپ ٹریگر کر دیا کریں جیسے سلمان نے کیا تھا پچھلے سیشن میں. سوال کریں گے اور اس سوال کے مطابق انشاءاللہ ماحول بن جائے گا. خوش رہیں، چائے پیئیں. اللہ حافظ، السلام علیکم.